अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं रिशाइज रिव्यू। गाइस मैं आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ अर्तुगरुल का हफ्तावार रिव्यू लेकर। लेकिन उससे पहले जो चीज़ मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि ये मैं रिव्यू का सिलसिला जो है वो जारी रखूँ। पिछले हफ्ते जो मैंने अर्तुगरुल का रिव्यू किया था उसको बहुत जो है वो व्यूज़ मिले। थैंक यू सो मच गाइस। और मैं हैरान हो गया कि यार ये मेरा वीडियो जो है वो ऑलमोस्ट वायरल हो गया था। मेरे लिए वायरल ही था। तो इस हफ्ते जो हमने देखा अर्तुगरुल में, वो सारा का सारा सिनेरियो, सारी जो चीज़ें थी वो सारी जो है वो कबीले के अंदर ही हो रही थी। गुमिश्तकीन जो है वो अपनी बेइज्जती पे जो है वो बहुत ज़्यादा जो है उसको गुस्सा है अर्तुगरुल पे, और वो कहता है कि गुंदोगदू और कुंचुगुल की शादी मैं नहीं करूँगा जब तक अर्तुगरुल जो है वो माफ़ी नहीं मांगेगा। अर्तुगरुल ऑब्वियसली माफ़ी नहीं मांगेगा और उनकी शादी जो है, हमा खातून भी कहती है कि जब तक ये सारा मसला हल नहीं हो जाता, पता नहीं चल जाता कि ये इस सारे किस्से के पीछे कौन है, तब तक इस शादी का कोई फ़ायदा नहीं है। इनफैक्ट जो है वो शादी रोक दी जाती है और शादी होती है तुतकीन की और जो है गोपचे की और तुतकीन की शादी जो है कबीले में उनकी तैयारियां जारी हैं। और उस तरफ जारी है शैतानी खेल आयतुल खातून का। हाँ जी, वो क्या कर रही है? वो ये कर रही है कि वो ख़ुद से जो है वो जहर बनाती है। लेकिन ये जो बड़ा अजीब लगा, जैसे वो बिच्छू को पकड़ती है, उसका जहर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से निकालती है और फिर बनाती है। और उसने वो जहर जो है वो तैयार किया है अपने शौहर को देने के लिए, और वो खाली जहर जो है वो ख़ुद, वो जो शौहर को नहीं देगी वो ख़ुद भी पिएगी। बाज़ दफ़ा वाकई ऐसे लोग होते हैं कि जो अपने मकसद को हासिल करने के लिए किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, और आयतुल खातून ऐसी ही औरत जो है वो दिखाई गई हैं। लेकिन वो इस तरह से वो जहर पिएंगी कि ख़ुद पिएंगी थोड़ा सा और अपने शौहर को ज़्यादा देंगी ताकि वो मर जाएं और इनको जो है वो बचा दिया जाए। और इल्ज़ाम लगेगा बानो पे, क्योंकि बानो को इन पे शक हो चुका है और ये चाहती हैं कि बानो का भी सफाया हो जाए। उधर दोहान जो है उसकी बानो के साथ जो है मोहब्बत जो है वो बढ़ रही हैं, और वो बड़ी एक खूबसूरत बात जो है वो वहाँ पे कही जाती है कि जो चीज़ इंसान को इंसान के करीब लेके आती है वो सिर्फ़ और सिर्फ एहसास होता है। यकीन कीजिए, खूबसूरती, पैसा, दौलत जो है वो बिल्कुल किसी काम नहीं आती। इसकी बहुत उम्दा मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ। बॉलीवुड में एक अदाकार हैं ऋतिक रोशन। वो जो है बहुत खूबसूरत और हैंडसम जो है माने जाते हैं। अभी तक जो है उनकी बॉडी है, शक्ल है, ठीक है, उनके पास बेहद दौलत है, हद से ज़्यादा, शोहरत भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन इसके बावजूद उनकी बीवी उनको छोड़ कर तलाक लेके चली गई। कभी किसी ने सोचा है कि लड़कियों को क्या चाहिए होता है? अगर उसको दौलत, खूबसूरती और शोहरत चाहिए होती थी, वो तो ऋतिक रोशन के पास थी, वो क्यों छोड़ के चली गई उसको? आपने और बहुत सारे लोग ऐसे देखे होंगे, बहुत सारी तलाक़ें जो हैं ऐसी हुई होंगी। जैसे लेडी डायना थी, वो प्रिंस चार्ल्स के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं थी। वो प्रिंस था, उसके पास हर एक चीज़ थी, लेकिन उनकी आपस में मोहब्बत नहीं थी। तो ये चीज़ दोहान और बानो जो है उनकी मोहब्बत जो है वो परवान चढ़ रही है, और उधर शैतानी खेल भी खेला जा रहा है। शादी की रात पे जो है बाहर खुशियाँ मनाई जा रही होती हैं, और उधर आयतुल खातून जो है वो दे देती है जहर अपने शौहर को, और थोड़ा सा ख़ुद भी पी लेती है। और उसके बाद बानो जैसे ही कमरे में आती है, ख़ैमे में आती है, वो जो है बानो पे इल्ज़ाम लगा देती है और मुहाफ़िज़ों को बाहर से बुलाती है और कहती है कि बानो ने जो है जहर दिया है। और मुहाफ़िज़ जो है बानो को पकड़ लेते हैं, और दोनों जो हैं यानी कि सरदार और आयतुल जो है वो बेहोश हो जाते हैं। सरदार को बचाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की जाती है, लेकिन वो बेचारा जो है उसकी मुसलसल से जो है वो ख़राब होती जा रही है, मरने वाला हो रहा होता है। और इसी चक्कर में जो है उधर से तुतकीन को जो है बुलाया जाता है। बेचारे की सुहाग रात ख़राब हो गई। सॉरी, उसकी जो है वो अपनी बीवी के पास, अभी वो शुक्राने के नफल पढ़ के अपनी बीवी के पास जाता ही है, तो उसको इत्तला मिलती है कि तुम्हारे अब्बा जो है गुजर गए। वो वापस आता है, रोता है, बहुत परेशान होता है बेचारा, और बहुत कोशिश की जाती है कि किसी तरह सरदार को बचा लिया जाए। अर्तक साहब जो हैं वो बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन ज़ाहिर है ज़हर जो अपना काम कर गया। उससे पहले जो है वो मरने से पहले जो है सरदार जो इशारा करते हैं गुमिश्तगीन की तरफ, लेकिन कोई भी उनकी बात को ये समझ नहीं पाता।
بانو جو ہے وہ جب گندوگدو جاتا ہے بانو کے پاس، اسے کہتا ہے کہ تم بتاؤ کہ کیا ہے اصل حقیقت، تم نے یہ سب کیوں کیا؟ تو وہ کہتی ہے اپنی بیوی سے پوچھو۔ وہ سلجان کے پاس جاتا ہے، اس پہ چڑھ دوڑتا ہے، خنجر لے کر اسے مارنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسے کہتا ہے تم نے یہ سب کیا بتاؤ، اور پھر وہ اصل اس کو حقیقت بتاتی ہے کہ یہ میں نے نہیں کیا، یہ ایتل خاتون نے کیا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے، اس کے سب پیچھے کیا ہے، اور وہ نہیں مانتا بات کو۔ لیکن جو ہے ارطغرل جب آتا ہے، ارطغرل جو ہے وہ سیم وہی بات ارطغرل کو بتاتی ہے، اور ارطغرل جب حلیمہ کے پاس جاتا ہے، حلیمہ سے کہتی ہے ہاں مجھے پتہ تھا اور سلجان نے یہ بات مجھے بتائی تھی۔ وہ بہت زیادہ غصہ کرتا ہے کہ میرے گھر کی خواتین جو ہے مجھ سے یہ باتیں جو ہے چھپا رہی ہیں۔ اس کے بعد بانو سے وہ جا کے بات کرتا ہے، اور بانو سے کہتی ہے کہ میں نے بالکل کچھ نہیں کیا، میں بالکل معصوم ہوں اور میں بے گناہ ہوں۔ تو ارطغرل کو یقین آ جاتا ہے۔ ارطغرل جو ہے پھر دوحان کے ساتھ اور ترگت اور بمسی جو ہے اس کے ساتھ مل کے پروگرام بناتا ہے کہ بانو کو قبیلے سے کیسے نکالا جائے گا، اور دوحان جو ہے وہ خوش ہو جاتا ہے اور تیار ہو جاتا ہے یہ چیز جو ہے وہ کرنے پہ۔ ادھر سے بانو کو جو ہے وہ مفروض کروایا جاتا ہے۔ جیسے ہی سردار جو ہے وہ مرتا ہے، گمشتگین جو ہے وہ سب لوگوں کو جرگوں کو اکٹھا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ سردار جو ہے وہ کس کو بنایا جائے گا۔ بہت سارے لوگ اس کا نام لیتے ہیں، لیکن وہ کہتا ہے نہیں، میں توتاکین کو سردار بناؤں گا، کیونکہ میری نظر میں یہ جو ہے سردار بننے کا اہل ہے۔ یہ اس کو چارہ زہرہ ڈالا جا رہا ہے، اور اس کو سردار جو ہے وہ چن لیا جاتا ہے۔ ادھر جو ہے ارطغرل اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہاں سے ہجرت کریں گے اور قسطنطنیہ کے پاس جو جگہ ہے وہاں پہ جا کر رہیں گے، باذتینی سرحدوں پہ۔ لیکن گندوگدو جو ہے وہ اس چیز پہ بالکل راضی نہیں ہے، وہ لڑتا ہے، جھگڑتا ہے، اور ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ ایک تناؤ پیدا ہو جاتا ہے۔ یہاں ایک بات جو ہے میں کہنا چاہوں گا، جو ہمیشہ میں کہنے کی کوشش کرتا ہوں، یہ میری زندگی کی خود آزمائی ہوئی بات ہے۔ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں نئے رشتے بنانے کی، بہت اچھی بات ہوتی ہے نئے رشتے بنانا، لیکن جو ہمارے اپنے بہن بھائی ہیں، ہمارے اپنے قریبی رشتے ہوتے ہیں، ان سے ہم کبھی بھی جو ہے وہ بنا کے بعض دفعہ نہیں رکھتے۔ کبھی بھی سے مطلب میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے۔ میرے خیال میں میرا ذاتی تجربہ، میری ذاتی رائے یہ ہے کہ نئے رشتے بنانے میں جہاں ہم 100% کام کرتے ہیں، اس کے بجائے صرف اگر ہم 25% کام اپنے پرانے رشتوں کو برقرار رکھنے میں کریں، یعنی اپنے بہن بھائیوں اور اپنے قریبی جو رشتہ دار ہیں ان سے محبت کرنے کی کوشش کریں، صرف 25%، تو یقین کیجئے کہ 100% جو آپ کوشش کر رہے ہیں اس کا تو آپ کو نہیں پتا کہ وہ لوگ آپ سے محبت کریں گے یا نہیں، لیکن جن کے ساتھ آپ 25% کوشش کریں گے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اپنے ان کو باندھنے کی صرف 25% کوشش کریں گے، یقین کیجئے وہ رشتے نبھ جائیں گے، سنبھل جائیں گے۔ ہمارے ماڈرن معاشرے کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ آج کل یہی ہے کہ بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے، بہن بہن سے لڑ رہی ہے، اور مصیبت یہ ہے کہ ہمارے ڈرامے جو ہیں وہ بھی آپ کو یہی سبق دیتے ہیں، یہی سکھا رہے ہیں۔ ہم ذرا بھی کوشش نہیں کرتے، ہمارا بھائی ہماری بہن ہم سے ناراض ہو کے دور ہوتے ہیں تو ہم بالکل کوشش نہیں کرتے اس رشتے کو سنبھالنے کی، بلکہ کہتے ہیں چلو جان چھٹی۔ لیکن میں یہی آپ سے کہوں گا، میں یہی چاہتا ہوں، لیکن مجھے یہ جو ہے ٹھیک لگتا ہے کہ اپنے جو آپ کے رشتے ہیں ان پہ تھوڑی سی محبت کیجئے۔ صرف 25% کام کر کے آپ 100% جو ہے وہ نتیجہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ارطغرل کی اس ہفتے کی ایک ساتھ میں ہم نے یہی دیکھا، اور یہ تھی جو بات جو مجھے لگی اور جو میں آپ سے کہنا چاہتا تھا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا۔ گائز اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ پتہ نہیں اب اتنے کنجوس کیوں ہیں لائک کرنے اور شیئر کرنے کے معاملے میں۔ ایک اور بات، سبسکرائب کرنے پہ پیسے نہیں لگتے، فری ہوتا ہے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن جو ہے اس کو بھی جو ہے پریس کر کیجئے، جیسے ہی میں ویڈیو جو ہے نئے جو ہے اپلوڈ کروں آپ کو ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ مل جائے، اور آپ میرے ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ پچھلے ہفتے جو میں نے آوارہ گردی سیگمنٹ شروع کیا تھا اس میں نے ویڈیو بنایا، اس کو بھی لوگوں نے پسند کیا، اور یقین کیجئے مجھے بہت اچھا لگا۔ کرونا کی وجہ سے میں اتنا زیادہ گھوم نہیں رہا ہوں، لیکن پھر بھی کوشش کروں گا کہ چھوٹے چھوٹے ویڈیوز جو ہیں وہ آوارہ گردی پہ بنا کر جو ہے وہ میں پوسٹ کرتا رہوں، تاکہ آپ کو جو ہے یورپ کی سیر کرواؤں۔ تو ابھی میں اٹلی کی سیر کروا رہا ہوں، جیسے ہی یورپ کے دوسرے حصے کھلیں گے تو پھر وہاں پہ بھی آپ کو لے کے جاؤں گا۔ تو گائز اگر آپ چاہتے ہیں کہ یورپ کی بہت سارے ممالک جو ہیں وہ آپ میری نظر سے دیکھیں اور میری کمنٹری سنیں، اردو بجائے کسی ڈاکومنٹری جو ہے اس کو دیکھنے کے، تو میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کیجئے، میرے ویڈیوز کو شیئر کیجئے، اور ان کو لائک کیجئے، ان پہ کمنٹ بھی کیجئے، آپ کو اچھے لگیں یا برے۔ تو گائز اس کے ساتھ ہی میں آج کا یہ ویڈیو جو ہے ختم کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ See you in my next video. Till then, take care and Allah Hafiz.